tanımsadı. Maşallah. Sevcan'a vera خوشحال ده نه الله باندې شکر گزار کوم نه نه موږ هغه جان راځي بسم الله وراله خیر مبارک راجا ये मुदस्सिर अबेद पठान बच्ची बाजियाब हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्ची बाजियाब हो गई। आप एक मिनट बेटा इधर रुको। अमाल्ला खाना अमाल्ला खाना ये तेरा ये अमाल्ला खाना अमाल्ला अलाउद्दीन अमाल्ला बखैर अमाल्ला दल तरासा अमाल्ला दल तरासा अमाल्ला दांजले चले बाबा थोड़ा रास्ता दे जरक कमा दे जरक पकड़ के थोड़ा सा जरक थोड़ा चमो दे जरक थोड़ा जरक बढ़िया लोग मैडम आजा बेटा आजा बच्चे आजा बेटा जिंदाबाद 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 ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था जिसमें एक बच्ची जो है उसको अगवा करके काफ़ी वो मराहिल से गुजरकर कोट शाह के कच्चे में पहुंच जाती है और उसकी एफआईआर 8 अप्रैल को कराची मोमनाबाद थाने पर होती है। उसके बाद उसके फादर मेरे पास आते हैं कि जो बच्ची है उसकी लोकेशन कोट शाह के कच्चे में आ रही है। हमने फौरी उनकी एफआईआर दर्ज की और साथ ही हमने रेंजर्स के साथ मिलकर मुश्तरका ऑपरेशन स्टार्ट किया जो कि 48 घंटे जारी रहा और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक सीक्वेंस के साथ आपको बताऊंगा पुलिस को एक नहीं बल्कि एक से ज़्यादा कामयाबियां अल्हम्दुलिल्लाह नसीब हुई। जो पहला दिन जब ये ऑपरेशन स्टार्ट किया गया तो वहाँ पे हमने जो ऑपरेशन के दौरान उनके साथ हमारा मुकाबला हुआ उसमें एक डाकू जिसके ऊपर 29 मुकदमात में वो पुलिस को मतलूब था और मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में उसके ऊपर मुकदमा थे वो मारा गया और एक बच्ची जेनिफर जिसका मुकदमा ऑलरेडी न्यू फौजदारी पर हुआ था उसके अगवा का उसको भी एक मेडिकल की जॉब का झांसा देकर लाहौर से लाकर कोट शाह के कच्चे में उन्होंने बंदी बना के रख लिया था उसको हमने बाजियाब करवाया और उसके साथ साथ 15 से ऊपर इतलात हैं कि डाकू जख्मी भी हुए हमारी पहले दिन की कार्रवाई में। उसके बाद क्योंकि जो हुरम थी ये बेसिकली एक नेशनल इशू बन गया। ये बच्ची माशाल्लाह आप देख रहे हैं कि बड़ी छोटी उम्र की बच्ची थी। उसके साथ लोगों की सोशल मीडिया की तमाम जो पाकिस्तान के जो हमारे लोग हैं मुख्तलिफ जो शोबा से ताल्लुक़ रखते हैं जैसा कि सोशल एक्टिविस्ट हैं विमेन राइट्स एक्टिविस्ट हैं हमारे मीडिया के लोग हैं उन्होंने इस मामले को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया और इसके साथ साथ इस मामले के ऊपर पाकिस्तान सेनेट और पाकिस्तान की नेशनल असम्बली में भी बहस हुई और इस जो हमारा ये जो हुरम का केस था ये जो है कायमा कमेटी बराए दाखिला में भी इसको रेफर किया गया तो लिहाजा ये एक नेशनल इशू बन गया। यकीनन ये मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया भी अदा करता हूँ जिन्होंने इस केस को इतना हाई प्रोफाइल किया और फिर हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस पर मेहनत की और आज रिजल्ट ये निकला कि जो ऑपरेशन के दूसरे दिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक सक्सेसफुल जो ऑपरेशन के बाद एक एनकाउंटर में जो मेन इस तमाम जो कार्रवाई का मेन जिम्मेदार है जो बेसिकली बच्चियों को कच्चे में बेचता था मुल्ला अब्दुल वहीद उसको भी जहन्नम वासिल किया और उसके साथ साथ जो हमारी ये प्यारी बच्ची छोटी 11-12 साल की बच्ची है इसको भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह आज एक एनकाउंटर के बाद बाजियाब कराया है।
یقیناً یہ سندھ پولیس اور پاکستان رینجرز کی ایک مشترکہ کارروائی کے دوران ایک بہت بڑی کارروائی ہے، اور اس طرح ڈاکوؤں کو میں واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ کسی صورت بھی قانون کو ہاتھ میں لینے والے کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دو ہی صورتیں ہیں، سندھ گورنمنٹ کی پالیسی کے مطابق جو اگر سرنڈر ہوتا ہے تو اس کو اب قانون کے مطابق اپنے کیسز بھگتنے ہیں، اور اگر کوئی کرمنل ایکٹیویٹی میں انوالو ہوگا تو اس کا وہی حشر ہوگا جو اس 48 گھنٹے کے آپریشن کے دوران 2 لوگوں کا ہوا ہے، غلام یاسین بنگلانی جو 29 مقدمات میں مطلوب تھا، اور دوسرا یہ آج کا والا جو ملا عبد الوحید جس کے اوپر 7 مقدمات ہیں، اور یہ بیسیکلی جو ہیومن ٹریفکنگ کا سب سے بڑا، اس گناؤنے گینگ کا سب سے بڑا کرندہ تھا۔ الحمدللہ یہ آج ہماری تمام پاکستانیوں کے لیے، سندھیوں کے لیے، پٹھانوں کے لیے، پنجابیوں کے لیے سرخروئی کا دن ہے کہ الحمدللہ آج ہم آپ کو سندھ پولیس کا سر فخر بلند کر کے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ الحمدللہ ہم نے ایک نہیں، اس میں ملٹیپل کامیابیاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ سندھ پولیس اسی طرح ہی لوگوں کی جان، مال، عزت کی حفاظت کے لیے کوشاں رہے گی، اور کبھی بھی ہم خون کے آخری قطرے تک عوام کی جان، مال، عزت کے لیے انشاءاللہ لڑیں گے۔ اسمبلی میں آواز اٹھتا ہے سندھ گورنمنٹ نے پولیس جو کارروائی کر رہی ہے، سندھ کی فضیلہ سر کی اور پریا کماری کے لیے کیا کردار ادا کیا ہے پولیس نے؟ دیکھیں جی، کیسز کی نوعیت ہوتی ہے، ہم ہر کیس کے اوپر سندھ پولیس نے مختلف ادوار میں محنت کی ہے۔ ہمارے پاس یہ ایک چیلنجنگ کیس تھا، میں مانتا ہوں ہم 48 گھنٹے کے دوران ہم نے آرام بھی نہیں کیا، لیکن یہ بتانے کا یہ مقصد نہیں ہے، بتانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ جو ہی کیس سندھ پولیس کے پاس آتا ہے، ہمارے افسران، ہمارے آئی جی صاحب، ہمارے ڈی ایچ صاحب، ہم خود، ہماری جو گورنمنٹ ہے ان کی انسٹرکشنز ہیں کہ آپ اپنے تمام سہولیات کو جو ہمیں گورنمنٹ نے پرووائڈ کی ہے ان کو بروئے کار لا کر لوگوں کی خدمت کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کیس کو ہم نے 48 گھنٹے کے اندر سالو کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ تمام ایسے کیسز جلد از جلد سندھ پولیس سالو کرے گی۔ سر مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس کے اندر اس بچی کے جن لوگوں نے اس کو اغوا کیا ہوا تھا، جو مرکزی ملزم تھا وہ ہلاک ہو چکا ہے، اس کے اندر وہ کون سا گروہ ہے جو اس کو اغوا کر کے اپنے پاس باندھی بنا کے، اور جو بتایا جا رہا ہے کہ 50,000 خواتین بھی جو ہے وہ مختلف اضلاع کی یہاں پر شکارپور شہر کے اندر ان کے اندر ہے، ان کے بارے میں آپ کی کیا مطلب ہے؟ دیکھیں جی، گروہ کو بھی تھوڑا نشان یہ بین الصوبائی گروہ ہے جو ملا عبد الوحید ہے، اس کے اوپر پنجاب میں مقدمات رہتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ جب یہ گینگ بسٹ ہوا ہے، ابھی ہم نے الحمدللہ 2 بچیوں کو نکالا ہے، اس سے پہلے بھی ہم نے ایک FIR کی تھی جس میں اسی گینگ کے بیسیکلی وہ چھوٹے کرندے تھے، ان کو ہم نے اریسٹ کر کے، گرفتار کر کے ان کو بھی جیل میں بھیجا ہے۔ اس کیس کے اوپر ہم مزید تفتیش کریں گے، خرم ہے، جینیفر ہے، ان دونوں بچیوں سے سٹیٹمنٹس لیں گے، مزید جو اس میں آگے بات ہوگی ہم آپ کو فردر ڈیٹیلز آپ کو پرووائڈ کرتے رہیں گے۔ اچھا کلیم صاحب، سیم میرا سوال